گندم بحران کے ذمہ دار پنجاب اور اسلام آباد میں اعلیٰ عہدوں پر فائز ہیں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا کی پنجاب حکومت پر تنقید، بیرسٹر سیف بولے پنجاب میں اندھیر نگری مچی ہوئی ہے، کسان سلاخوں کے پیچھے ہیں، گوال منڈی کی راج کماری کو کسانوں کے مسائل کا ادراک نہیں۔ ٹک ٹاکر باجی نے ٹک ٹاک کے لیے گندم کی کٹائی کا افتتاح تو کیا تھا، اب کسانوں کی طرف مڑ کر دیکھتی بھی نہیں۔ پنجاب میں ہماری ٹک ٹاکر باجی مریم نواز صاحبہ کی حکومت ہے اور اندھیر نگری مچی ہوئی ہے، کیونکہ انتہائی غیر سنجیدہ اور غیر ذمہ دار لوگوں کے ہاتھ میں کروڑوں انسانوں کی قسمت کا فیصلہ کرنے کا اختیار فارم 47 جیلی فارم 47 کے ذریعے دے دیا گیا ہے۔ اب ہماری ٹک ٹاکر باجی صاحبہ یقیناً اپنے اختیارات کو نہ سمجھ رہی ہیں اور نہ ہی انہیں اپنے فرائض کا اور ان کی اہمیت کا احساس ہے۔ تو حالت یہ ہے کہ پنجاب میں کسان رول رہے ہیں، کسان سلاخوں کے پیچھے ہیں، کیونکہ ان سے جو وعدے کیے گئے تھے اور گندم کی فصل پر جو انہوں نے انویسٹمنٹ کی تھی، جو وقت صرف کیا تھا، جو محنت کی تھی، وہ ساری کی ساری ضائع چلی گئی۔ کسانوں کو احتجاج کرنے کے آئینی حق سے محروم کرتے ہوئے انہیں مجرم بنا کر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا ہے۔ پورا پنجاب سراپا احتجاج ہے، گندم کے ڈھیر سڑکوں کے پاس پڑے ہوئے ہیں، انہیں اٹھانے والا کوئی نہیں۔